పైదిలో పర్వర్దిగార్ అబ్బారి కాజి కిట్టన్ ఇస్మలు రసూలుల్లా సల్లల్లాహు అలైహి వ రసూలుల్లా అశ్వన్ తో దికా సంత ఫైద రసూలుల్లా సల్లల్లాహు అలైహి వ ఫర్మాయ్ ఇదా తజవ్వజల్ అబ్ ఫఖద్ ఇస్తక్మల నిస్మల్ ఈమాన్ ఫల్ యత్తఖిల్లాహ్ ఫిల్ ఇస్మిల్ బాఖీ نوجوان نکاح کران تم سسب ایمان تکمیل کران ذاتی پاکی حضرت اللہ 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 پاک فرماوان بزرگ محمد رسول اللہ سو انسان سو صاحب روز نسب ایمان سے نسب ایمان خدا یس انسان ذرہ برابر ایمان آس بوڑھ یس بہ نسب ایمان مکمل گھس گو گک فائدہ دم فائدہ فرمو اس صاحب نکاح کر امس صحیح نیت آمس صحیح حقوق پاسداری حقوق پامالی کرنے کی دین تھائی ملحوظ نظر دین تھائی برو کر سو تین یاد پروردگار کرس ان نکاح برکت سکون آتا کیا کرس سبحان اللہ سکون کرے ستا یہ فرمو قرآن پاکس مزدی ذاتی پاکی حضرت اللہ اگر پہ مین قدرت آشے وچ ومن آیاتی ہی الخلق لکم من انفسکم ازواجا لتسکنو الیہا وجعل بینکم مودتا ورحمہ اللہ تعالیٰ سن قدرت چو سچو پہی تنجے نفس مز جوڑ کرن نصیب وجعل بینکم مودتا ورحمہ اللہ تعالیٰ چون دن موسن یوتا رلاو امن چھ سو محبت گسان امن چھ سو بھائی گسان امن چھ سو الفت گسان جس دنیا مز بوزن چون یوان کیا توی فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لم یرا للمتحاب بین مثل النکاح مثل النکاح دنیا مز آون دوت محبت کن جائی بوزن دوت محبت پانوی نکاح مز سوا تم پانونی ایتس کالس اجنبی آسان ام پت چم آخر کس دو دن خطر تیار گسان ام پت چم آخر سن زم شیر کرن ویل بنان ام پت چم آخر سن رفیق بنان ام پت چم آخر سن زل کل بخ دلن سمجن ویل بنان بجم مثال نکوک آخ مقصد چو آخر کس سویت دم تو دکھ شیئر کرے کیا چھو خاندارین کن خطر چھا آسا یہ چھنا آسا بیچر لائن خطر کیا یہ چھنا آسا کھار بناون خطر کیا یہ چھنا آسا پان ستن خطر کیا بلکہ انسان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو خاتون گئی سو اور نیک خاتون گئی سو جن سات انسان تن سے جس رویس آشو چھا تمام گم گسن دور گسن تمام گام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو او پنی شریک حیات اس آس تو اس اگر اس پریشنی آسن گم تو تو اس اگر یہ تکلیف اس مد آس تو اس اگر اس اور یور کی بولو دو حالات اس تے شام شامسی ذکر پنی خاندان اس شیر لیکن یہ چوجیب گمت باقین سے چسانی خاندانی نرم آسان ولیم اس خاندار پہ وہاں بوٹی میں ہمیں ساتھ شرارت پاسان نمبر آ خاندار تو یوت ہوئی دوستن سچی نرم دوستن سچی نرم رشتہ دارن سچی نرم جن ساتھ یہ صاحب اندر چھو پنی خاندانی نش آسان ہمیں چھو ہمیں ساتھ شرارت کھتنا وہ دلیل کیا یا وجہ صاحب آر برال پور میں بیان میں دماغ خاندانی ہوں چھوٹ اسے سننا خاندانی ہوں چھوٹ کیوں چھے پیشی چھتا مجھ کہاوت یاد ہم انسانن خاندانی ہوں چھوٹ کیوں سکو بے وکوف کیا گو ہم خاندانی ہوں چھوٹ کیوں سکو بے وکوف خاکم بدان نعوذ باللہ چھوٹ کیوں خاندانی ہوں پان حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک اس موقع پر انہوں تشریف گرفت آئے اٹھو چھو گھدر جاشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ میں تریش چوا تریش اس چوا حضر عاشہ صدیقہ بخاری مسجد روایت حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر طلب تریشی گلاس کرو حضر عاشہ صدیقہ ہٹو یہ تریشی گلاس حضور علیہ السلام حضور علیہ السلام دلو اٹھو اکنی پلن دست مبارک حضر عاشہ صدیقہ کر منع
یا رسول اللہ یہ ماز چھو فرما آشا کیا دلیل یا رسول اللہ باشس ایام ماہوری من باشس انکس بیمار باشس پیرا رسمن تو یہ ماز چھو باشس ناپاک حضور فرماس مومن چل ناپاک آسان حضور کر نشان دی فرماس آشا یہاں تکر جائے لوگ پرون آس یا جائے حضرت آشا آس آس لوگ تتی جائے اس پرون دہانی مبارک لاغان حضرت محمد الرسول اللہ تو شریف نیچے دیا ہوں اس خاندان نے ان کے صبح کیا اچھا بھیگی جائے حضرت عائشہ صدیقہ فرماوان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان تشریف دوسس اڑی تاپان نو سات لیومت ستھا جو اڑی جیسا تو مان مکرامت حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئی واری جس اڑی جنا استعمال اس کرمت جس اڑی جنا کھمت اس یج جائے میں پرن آس اس مکمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پرن دہانی مبارک تکی جائے استعمال تو آخری بات ہے سوچان جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کئی مسواک مسواک ضرورت صحابہ چوئیں جی گٹ کریت آت آفتاب اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اشار فرماز او مسواک دیو بدا عائشہ صدیقہ فرماوان دوئی گئی اس خاتون ہم سوند سرکت مسواک کر استعمال حضرت رسول اکرم صحابان اس حضرت عائشہ صدیقہ اور استعمال اس کرن حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اذا نکو مقصد کیو یہ بس انسان بالکل فرشتہ آسن یتمن کوئی بھی قسمت کا ناچا کی آش کے تو جو شریعتن کوتا لحاظ کرے رشتو ہر کو اس نیچے پرد مولیس بروکن تی چھو پرد اگر چھو محرم چھو کور لیکن کور ہے کیا برے ہمیں تو اریان روزی کوریس نیش مولیس نیش نا اچھا مولیس حکم ہر بابا حکم بویس حکم بھائی چھو محرم لیکن تنہائی مزہ جون اکیلا بیہوا پندل کورن تھی تنہائی مزہ جون کور بیہنوا پانس سکتی دا شیطان بورن کنش دا چھو ہر کن جائی چھو پرد منگ ہے کن کور بہن بائیس نیج بائیس کیا حربہ بس نیج بائیس کیا بائیس نیج بائیس کیا لیکن اپوی چھو سو رشتے یاد جائے پردائی چھکیا صبح خاندار تو خاندار صبح خاندار تو خانداری لہذا کرک بیان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم او میں نے امتیوں من ان گم جو شیئر کرام پنجن خاندار نسج لیکن خاندار ان تکیز گز آسن سکس پت خاندار اس تسلی دنواجن کیا گیسے ساسن سکس خاندار اس کیا آسن تسلی دنواجن جتے کل جتن رسول کریم الہن ادواج متحرات اخ مثال کرب بیان رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ علی وسلم چھو مستقل ام سات سبجی وری عمری مبارک بوتا سبجی وری عمری مبارک حضور علیہ السلام گزر تیتا زندگی سیتا صدافت سان امانت سان کوئی سیست شکایت محمد ناو اسو لوکن ہوئی زیان من لوکن ہوئی زیان من مطلب اس وران یہ کو صادق یہ کو امین یہ کو پجزور یہ کو امانت دار اس دوری پیٹ لوخ مشور پرسان سمانوس سالر مسلر اگر حال کری تو کری ہوئی نوجوان تاجی ان سنگی زبونی چھونا ذاتی اپوز دامت کیا ان سنگ سات چھونا ذاتی کنش تکلیف بوت مت کیا ان سنگ سات چھونا خمسائی گمت ذاتی تن کیا ان سنگ سات چھونا رشت دار چھ گمت ذاتی پریشان کیا لہذا اس لوخ پننگم شیئر کرن یتی تجی وری عمری مبارک ویت حضور علیہ السلام فرمو خطبا الیہ الخلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گئی و تنہائی پس کیا گئی وہ کرن بہ تنہائی مز کن جائے پنن پروردگار یا کیا کرن وہ کرن بہ تنہائی مز کن جائے پنن پروردگار یا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کروت اختیار گاری ہرا کیا کر باری ہرا گئی آخر کار پرک یہ بات اختیار دائی ساس پھٹ چو دائی ہرا روڈ پیٹ دائی ساس پھٹ چو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف نیوا لیکن خاندارین کیا ہوئی جو اس یور کھن چن ساران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھن چن اس ساران ان پتوز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان تمام
یم تہ راز آسان تم شیئر کران حضرت خدیجۃ الکبرا رضی اللہ تعالی عنہ سے یس خاتون دس تم جواب دیوان تم جواب ان سے تسلی ملان حضرت رسول اکرم لہذا تاجو قائم تہ سپداؤ مقصد چھ نکوک آسان خوشی لیکن سہ خوشی یت مز روز ذات پاک حضرت اللہ یت مز روز حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ اللہ تعالیٰ دین نماز تہ وہذا اخرس مز کرو دعا یہ پاج بنت نین گھر تشریف اخرس منو دعا اللہ تعالیٰ منگو ونکس قبولیت وقت اللہ تعالیٰ کرین سان دعا اجابت الحمد للہ رب العالمین اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على محمد عبدك ورسولك.